السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے بچوں، ہم نے اس سے پہلے کے سبق میں زیر والے حرف کی مشق کے سات حرف کو پڑھا، سمجھا اور لکھا. پیارے بچوں، آج ہمیں اس سے آگے کے سات حرف کو پڑھنا ہے. تو انشاءاللہ آگے کے سات حرف کو آج ہم سبق میں پڑھیں گے انشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پیارے بچوں، یہاں پر سب سے پہلے کون سا حرف ہے؟ تو پیارے بچوں، یہاں پر ہے این، اور این کے اوپر زبر ہے. تو ہم کیا پڑھیں گے؟ این زبر ا. کیا پڑھیں گے؟ این زبر ا. اسی طرح این کے بعد کون سا حرف آئے گا؟ لام. تو ہم یہاں پر لکھیں گے لام. لام کے نیچے کیا ہے؟ تو لام کے نیچے زیر ہے. تو ہم کیسے پڑھیں گے؟ لام زیر لی. کیا پڑھنا ہے؟ لام زیر لی. تو ہمیں لام زیر لی، عین زبر ا اور لام زیر لی پڑھیں گے. میم، میم کے اوپر کیا ہے؟ تو میم کے اوپر زبر ہے. تو ہم کیسے پڑھیں گے؟ میم زبر م. تو پیارے بچوں، ہم نے یہاں پر سب سے پہلے کیا پڑھا؟ عین زبر ا، لام زیر لی، میم کے اوپر زبر ہے تو میم زبر م. تو ہمیں اس حرف کو روا کے ساتھ پڑھنا ہے. سب سے پہلے ہمیں حرف کو سمجھنا ہے، اوپر اعراب کو سمجھنا ہے، جبر ہے کہ زیر ہے وہ سمجھنا ہے، بعد میں ہم حرف کو پڑھیں گے. یہاں پر عین زبر ا، لام زیر لی، میم زبر م. تو کون سا حرف پڑھیں گے ہم؟ یہ حرف کو کیسے پڑھیں گے؟ عین زبر ا، لام زیر لی، میم زبر م، علی م. اسی طرح ہمیں حرف کو پڑھنا ہے. اسی طرح آگے کا حرف بھی ہم پڑھیں گے. تو پیارے بچوں، یہاں پر شین، اور شین کے اوپر زبر ہے تو ہم شین زبر ش. بازو میں دو چشمہ، اور ہا کے نیچے کیا ہے؟ تو جیر. تو ہم پڑھیں گے ہا جیر ہی. اسی طرح دال، اور دال کے اوپر زبر لگا ہوا ہے تو ہم کیا پڑھیں گے؟ دال زبر د. تو پیارے بچوں، یہاں پر ہمیں شین زبر ش، ہا جیر ہی، دال زبر د. تو ہم کیسے پڑھیں گے؟ شین زبر ش، ہا جیر ہی، دال زبر د، شہید. اسی طرح ہمیں حرف کو پڑھنا ہے. تو یہ کون سا حرف ہے؟ تو یہاں پر با ہے، اور با کے اوپر زبر ہے تو ہم پڑھیں گے با زبر ب. یہاں پر لام دونوں حرف کے ساتھ جڑا ہوا ہے، ملا ہوا ہے، با کے ساتھ اور دال کے ساتھ. تو لام کے اوپر زبر ہے تو ہم پڑھیں گے لام زبر ل. دال کے نیچے زیر ہے تو ہم پڑھیں گے دال زیر دی. تو ہم نے پہلے حرف کو سمجھا، بعد میں اعراب کو سمجھا کہ با کے اوپر زبر ہے تو با زبر پ، لام زبر ل، اور دال کے نیچے زیر ہے تو دال زیر دی. پھر ہمیں حرف کو روا کے ساتھ پڑھنا ہے کہ با زبر ب، لام زبر ل، دال زیر دی، ب ل دی. اسی طرح ہمیں حرف کو پڑھنا ہے. پیارے بچوں، یہاں پر عین ہے، اور عین کے اوپر زبر ہے تو عین زبر ا. میم، اور میم کے نیچے زیر ہے تو ہمیں میم زیر می. اسی طرح لام کے اوپر زبر ہے تو ہم کیا پڑھیں گے؟ لام زبر ل. تو ہمیں یہاں پر سمجھنا ہے کہ عین کے اوپر زبر ہے تو عین زبر ا پڑھا جائے گا، میم کے نیچے زیر ہے میم زیر می، اور لام کے اوپر زبر ہے تو لام زبر ل. تو ہم پڑھیں گے عین زبر ا، میم زیر می، لام زبر ل، ا می ل. اسی طرح ہمیں حرف کو پڑھنا ہے. پیارے بچوں، یہاں پر ر، اور ر کے اوپر زبر ہے تو ہمیں پڑھنا ہے ر زبر ر. اسی طرح ہا، ہا زیر ہی، اور یہ کون سا حرف ہے؟ تو میم، اور میم کے اوپر کیا ہے؟ زبر. ہم پڑھیں گے میم زبر م. تو یہاں پر کون سا حرف ہے؟ را زبر ر، ہا زیر ہی، میم زبر م. تو ہمیں پڑھنا ہے را زبر ر، ہا زیر ہی، میم زبر م، رحیم. اسی طرح ہمیں حرف کو پڑھنا ہے. تو پیارے بچوں، ہم نے پہلے تین حرف کو پڑھا زبر زیر کے ساتھ، آج اب ہمیں چار حرف ہے. کون سے؟ کتنے ہیں؟ چار. تو ہمیں پڑھنا ہے کاف. سب سے پہلے کاف کے اوپر زبر ہے تو ہم پڑھیں گے کاف زبر ق. اسی کے بعد میم، اور میم کے اوپر بھی زبر ہے تو ہمیں پڑھنا ہے میم زبر م. سا، اور سا کے اوپر بھی کیا ہے؟ زبر ہے تو ہم کیا پڑھیں گے؟ ق م س، سا زبر س، اور لام کے نیچے زیر ہے، کیا ہے؟ زیر. تو لام زیر لی. تو ہمیں کیسے پڑھنا ہے حرف کو؟ تو ہم پڑھیں گے سب سے پہلے
इस जगह का जवाब जबर क, मिम जबर म, सा जबर स, लाम जे ली। हमें हर्फ को रवा के साथ पढ़ना है। कब जबर क, मिम जबर म, सा जबर स, लाम जे ली, क म स ली। इसी तरह हमें हर्फ को पढ़ना है। इसी तरह आगे का हर्फ है अन जबर अ। अन और अन के ऊपर जबर है तो हम पढ़ेंगे अन जबर अ। शिन और शिन के ऊपर जबर है तो हमें पढ़ना है सिन जबर श। इसी तरह रो और रो के ऊपर क्या है, जबर है तो हम क्या पढ़ेंगे, रो जबर र। ता गोल ता है, कौन सी ता है, गोल, और गोल ता के नीचे जेर है तो प्यारे बच्चों ताजेर ती। हम इसे पढ़ेंगे हर्फ को ताजेर ती। तो सबसे पहले हमें इसे करना है क्या, अन जबर अ, सिन जबर श, रो जबर र, अ श र, ताजेर ती, अ श र ती। इसी तरह हमें रवा के साथ हर्फ को पढ़ना है। हम पढ़ेंगे अन जबर अ, सिन जबर श, रो जबर र, ताजेर ती, अ श र ती। प्यारे बच्चों हमने यहाँ पर जबर और जेर दोनों मिले हुए एराब के साथ हमने हर्फ को पढ़ा, यानी अली जबर अ है, फिर जाल के नीचे जेर था तो जाल जेर जी, और नून जबर न, अ जी न से लेकर हमने अन जबर अ, शिन जबर श, रो जबर र, अ श र, और ता के नीचे जेर है तो ताजे ती, अ श र ती। इसी तरह हमने जबर और जेर मिले हुए हर्फ को हमने यहाँ पर पढ़ा और समझा। अब हमें हमारी अरबी की बुक में भी और अरबी की नोटबुक में भी औसरती तक हमारा होमवर्क पूरा करना है। प्यारे बच्चों हमारी नोटबुक में एक मरतबा लिखना है, हमारी अरबी की बुक में भी एक मरतबा लिखना है। प्यारे बच्चों हमें हर्फ और एराब को समझकर हमारा सबक याद करना है। इंशाल्लाह आगे के सबक में हम क्या पढ़ेंगे, पेशवा हर्फ को पढ़ेंगे इंशाल्लाह। अल्लाह हाफिज। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।